आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज की इस इम्पोर्टेंट वीडियो में मैं आपको पीएमएस के एग्ज़ाम की डेट इस वीडियो में बताऊंगा, और इसके अलावा आपको ये भी बताऊंगा कि जितना भी वक्त आपके इम्तिहान में रह चुका है क्या उसमें तैयारी मुमकिन है या नहीं, और इसके अलावा ये भी बताऊंगा कि आपने तैयारी किस तरह करनी है। तो आप लोगों ने लाजमी इस वीडियो को आखिर तक वॉच करना है। अगर आप लोगों को कोई चीज़ समझ में ना आए तो वीडियो को अगेन देखिएगा। अगर फिर ना समझ आए तो थर्ड टाइम लाजमी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको लाजमी समझ आ जाएगी। अगर फिर भी समझ नहीं आ रही तो अल्लाह के बंदो आप लोग मेरे व्हाट्सअप नंबर पर भी कांटेक्ट करके या कमेंट सेक्शन पर भी कांटेक्ट करके सवाल या कन्फ्यूज़न दूर कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को अच्छे तरीके से मेरी बात समझ में आ चुकी होगी। तो आप लोगों को बताता चलूँ कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और लाइक नहीं किया और शेयर नहीं किया तो लाजमी शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं वीडियोस बना रहा हूँ। तो आप लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ लाइक करना होता है, ठीक है। और 10 मिनट की वीडियो जौन सी है ना आपके पास जो पहुँच रही है इजीली, ये वीडियो बनाने में तकरीबन 5 घंटे लग जाते हैं। वीडियो बनाना, इसके लिए रिकॉर्डिंग करना, सेव करना, अपलोड करना, टैग्स लगाना, थंबनेल लगाना, हैशटैग लगाना, ये बहुत लंबा प्रोसेस होता है। तो आप लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ लाइक और सब्सक्राइब करना होता है, और ये 1 मिनट का प्रोसेस होता है। तो आप लोगों ने लाजमी सब्सक्राइब और लाइक करना होता है जी। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि टाइम शॉर्ट रह जाए ना पीएमएस के लिए, तो अक्सर लोग और अक्सर टीचर्स जो उनसे है ना वो बच्चे को डिसहार्ड कर रहे होते हैं। यार पीएमएस है, ये कोई बच्चों का खेल नहीं है कि आप 2 माह में तैयारी कर लोगे या 3 माह में तैयारी कर लोगे या 4 माह में। ओ अल्लाह के बंदो, ये सारे के सारे लोग आपके दुश्मन होते हैं। जो लोग आपको हमेशा डिसहार्ड करें, ये याद रखें कि वो बंदा आपका दोस्त नहीं हो सकता, दुश्मन ज़रूर हो सकता है, ठीक है। तो आप लोगों को बता दूं कि सबसे पहले आपने पॉजिटिव पॉइंट रखना है कि हमने सिलेबस के मुताबिक अच्छे से तैयारी कम वक्त में करनी है। अब कम वक्त में तैयारी किस तरह मुमकिन है, आपको बता दूं कि आप एक बुक पकड़ें, सबसे अच्छे वाली बुक पकड़ें, ठीक है। अपने मुतलका टीचर या मेरे से पूछें, तो इंशाल्लाह मैं आपको गाइड करूँगा कि कौन सी बुक अच्छी है, ठीक है। आप एक बुक का मुतालिया करें, एक बुक में से आपने सिलेक्टिव टॉपिक्स तैयार करने हैं, ठीक है। और उन सेलेक्टिव टॉपिक में सिर्फ आपने हेडिंग्स और कोटेशन तैयार करनी है, ठीक है। ये आपको मैंने आसान सा हल बता दिया है। और मज़ीद आपने उनको उन हेडिंग्स को कैसे लिखना है, मैंने पहले भी वीडियोस अपलोड की हुई हैं मैं अपने चैनल पर। आप हेडिंग लिखने का तरीका वहाँ से वॉच कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बता दूं कि आपने तैयारी शॉर्ट वे में करनी है, ठीक है। और इसके अलावा दूसरा रास्ता क्या है कि आप तैयारी किस तरह कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट मेरे से सवाल कर रहे होते हैं। अल्लाह के बंदो, अगर आप लोग एकेडमी अफोर्ड कर सकते हैं तो आप लोग मेरी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर सकते हैं जी। ऑनलाइन क्लासेस में मैं आपको बता दूं, सिर्फ़ और सिर्फ मैंने सीएसएस ऐसे और पीएमएस ऐसे और तहसीलदार के ऐसे के लिए सिर्फ 6 ऐसे बनाए हैं। और ये 6 ऐसे डिस्क्रिप्टिव ऐसे पर लिखे गए हैं। डिस्क्रिप्टिव ऐसे ऐसा मजमून होता है जी जो कि मसाइल पर होता है। अब मसाइल पर कौन कौन से ऐसे हैं, जैसे कि वुमेन, डेमोक्रेसी, एजुकेशन, सोशल इवल्स, करंट अफेयर्स, ठीक है, और साइंस, और इसके अलावा पॉलिटिक्स, कानून के मसाइल, ठीक है। इस तरह के जितने भी सवाल ऐसे हैं ना, ये डिस्क्रिप्टिव ऐसे में आते हैं। मैंने इन ऐसेस को 6 हिस्सों में डिवाइड किया है। अब 6 हिस्सों को अगर आप तैयार कर लें तो आपका ऐसे का पेपर क्लियर हो जाएगा। अगर वुमेन का ऐसे है ना, तो ये इसको लिखने का एक ख़ास तरीक़ाकार है, ठीक है। सिर्फ आपने उस तरीक़ेकार को, यानी मैंने ये जो ऐसे बनाए हैं ना 6, ये एक ख़ास तरीके के मुताबिक लिखे हैं। मतलब ऐसे पॉइंट मैंने पुट किए हुए हैं कि जो भी ऐसे वुमेन के मतलब आ जाए, वुमेन के मतलब वो ऐसे आपका ठीक हो जाए, ठीक है। 6 ऐसे अगर आप तैयार करके जाते हैं तो आपका ऐसे का पेपर क्लियर हो जाएगा, और टोटल आपका 1.5 माह लगेगा और आपकी तैयारी मुमकिन है। अब डेट भी मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा, आप लोगों ने कन्फ्यूज़ नहीं होना,
ٹھیک ہے، آپ لوگ 6 ایسے تیار کریں گے تو 600 آپ کا ٹاپک کلیئر ہوگا ایسے کا انشاءاللہ. 100 وومین کا، 100 ڈیموکریسی کا، 100 آپ کا سائنس کا، 100 سوشل ایولز کا، 100 کرنٹ افیئرس کا. ٹھیک ہے، اسی طرح کے مزید ایسے ہے. ٹھیک ہے، ایک ایسے ہے. ٹھیک ہے، اس میں آپ کا کلیئر ہو جائے گا سائنس کے متعلق. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے صرف اور صرف میرے نوٹس میں سے تیاری کرنی ہے. اگر آپ لوگ میرے نوٹس میں سے تیاری کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو میں گارنٹی دیتا ہوں آپ کا پاسنگ ریشو 50% ہے. لیکن اگر آپ لوگ نوٹس کے ساتھ کلاسز لیتے ہیں، مطلب ٹیسٹ دیتے ہیں، تو آپ کا 100% میں سے 90% چانس ہے. باقی 10% آپ کی لک بھی ڈیپینڈ کرتی ہے، کیونکہ بعض اوقات ایگزامینر جو ہوتا ہے اس نے یہی لوگو بنایا ہوتا ہے، میں نے پیپر چیک ہی نہیں کرنا، کیونکہ اس کے پاس کمروں کی صورت میں ڈیروں کی صورت میں پیپر پڑے ہوتے ہیں اور وہ پیپر صحیح چیک نہیں کرتا، جس کی وجہ سے بچے اکثر فیل کر دیے جاتے ہیں. تو آپ لوگوں نے محنت اپنے بس میں کرنی ہے، باقی آپ کی قسمت ہے. ٹھیک ہے، دعا مانگے اللہ تعالیٰ سے محنت کر کے، انشاءاللہ خیر ہوگی. ٹھیک ہے، آپ کو بتا دو صرف 6 ایسے آپ تیار کر لیں، انشاءاللہ العظیم آپ کا پیپر ایسے کا کلیئر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور باقی بات رہ گئی کہ کیا سی ایس ایس اور پی ایم ایس کے لیے ملٹی ایسے ایکسیپٹیبل ہے. تو یار اللہ کے بندوں، پی ایم ایس اور سی ایس ایس کے لیے ملٹی ایسے ایکسیپٹیبل ہے. اب یہ کاپی اینڈ پیسٹ نہیں ہے، یہ نہیں کہ گوگل سے اٹھایا گیا یا بک سے اٹھایا گیا. ٹھیک ہے، یہ سیلف لکھا گیا ہے اور اسے 2 سے 3 سی ایس ایس کوالیفائر سے چیک کروایا گیا ہے. ٹھیک ہے، میں بھی انسان ہوں، میں سی ایس ایس کو پڑھاتا ہوں ایسے کا پیپر، لیکن پھر بھی میں نے ری چیک کروائی ہیں. یہ نہ ہو کوئی گرامر یا اسپیلنگ کی مسٹیک نکل آئے. ٹھیک ہے، یا پنچویشن کی کوئی غلطی نکل آئے، لیکن پھر بھی کوئی غلطی نہیں ہے. اور اس ٹیچر کا فیڈ بیک یہ تھا کہ آپ اگر یہ ایسے تیار کرواتے ہیں اسٹوڈنٹس کو تو وہ آسانی سے پاس کر لیتے ہیں ایسے کا پیپر. ٹھیک ہے، اور اگر آپ میری آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں تو آپ لوگ میرے واٹس اپ نمبر پر بھی کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ آپ کس طرح کم وقت میں تیاری کریں. ٹھیک ہے، کم وقت میں آپ کو بتا دوں کہ آپ لوگوں کے پاس ٹائم بہت شارٹ ہوتا ہے. آپ لوگ اکیڈمی آتے ہیں، اکیڈمی جاتے ہیں، خرچے زیادہ کرتے ہیں، تو آن لائن کلاسز بیسٹ ہیں. کیوں بیسٹ ہیں؟ کیونکہ آپ کا آنے جانے کا ٹائم بچ جاتا ہے، آپ کے ایکسٹرا اخراجات بچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کی ایویلیشن تک بھی جون سی ہے نا وہ بھی آن لائن ہوتی ہے اور بہت زیادہ اچھی ہوتی ہے. جو فزیکلی ہوتی ہے وہ ریکارڈڈ نہیں ہوتی، آپ اسے ٹھیک طریقے سے چیک نہیں کروا سکتے. جون سی آن لائن ہوتی ہے وہ جب بھی آپ دیکھیں آپ کے پاس سیو رہے گی ویڈیو کی صورت میں. تو آپ لوگ میری آن لائن کلاسز اٹینڈ کریں یا کسی بھی ٹیچر کی آن لائن کلاسز اٹینڈ کریں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ سب سے آسان راستہ ہے ٹائم بچانے کا. ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اگر آپ لوگ تیاری گھر میں بیٹھ کر کرنا چاہتے ہیں تو آن لائن کریں. اگر آن لائن بھی نہیں کر سکتے تو پھر آپ لوگ میرے نوٹس میں سے تیاری کریں. ٹھیک ہے، لیکن آپ کا 50 سے 70% پاسنگ کا چانس پیدا ہو جاتا ہے، اور یہ نہیں کہ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، اور باقی بات رہ گئی کہ کلاسز جون سی ہیں میری وہ کس وقت ہوتی ہیں. آپ دن کے کسی بھی وقت اٹینڈ کر سکتے ہیں. آپ لوگوں نے جب بھی میرے سے کنٹیکٹ کرنا ہے آپ نے مجھے یہ نہیں کہ السلام علیکم، بلکہ آپ نے ٹو دا پوائنٹ بات کرنی ہے. میں فلاں بات کر رہا ہوں، کہاں سے بات کر رہا ہوں، اور میں نے پی ایم ایس کی اٹیمپٹ دینی ہے یا سی ایس ایس کی دینی ہے یا تحصیلدار کی دینی ہے یا سی ایس ایس کی دینی ہے. ٹھیک ہے، یہ مکمل ڈیٹیل لکھ کر آپ نے مجھے سینڈ کرنی ہے، پھر اس کے بعد میں آپ کو رپلائی کروں گا. ٹھیک ہے، ادروائز بچے میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ ہر بچے کو میں اس طرح گائیڈ کروں. یار آپ کون ہو اور کہاں سے بات کر رہے ہو، آپ نے کون سے سبجیکٹ چوز کیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ میرے ایسے کے نوٹس تیار کرتے ہیں تو اگر آپ کا سوشل ورک کا پیپر ہے تو وہ آپ کا کلیئر ہو جائے گا. اردو ایسے بھی آپ کا اسی میں کلیئر ہوگا. تو پھر کیا کنفیوژن ہے، کیا مسئلہ ہے، آپ لوگ کیوں نہیں تیاری کرتے. ٹھیک ہے، نوٹس میں سے تو آپ لوگوں کو میں نے ساری ڈیٹیل بتا دی. اب ڈیٹ کی بات کرتے ہیں. ڈیٹ آپ کا پیپر کب ہو رہا ہے جی. پیپر آپ کو بتا دوں کہ آپ کا جولائی کے سٹارٹ پر. ٹھیک ہے، انشاءاللہ متوقع کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، جولائی کے سٹارٹ پر، میں دوبارہ اگین بتا رہا ہوں، جولائی کے سٹارٹ یا مڈ پر زیادہ سے زیادہ آپ کا آخر تک پیپر ہو جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو اگر آپ لوگوں کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو لازمی ویڈیو کو اگین واچ کیجیے گا. ملتے ہیں اس طرح کی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو میں، اور اپنا خاص خیال رکھیے گا. اور سب سے بڑی بات کہ
پیپروں کی تیاری آپ کی 2 ماہ میں ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔